جی السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ اسلام آباد یونائٹیڈ کے آنر موجود ہیں علی نقوی صاحب. آج انہوں نے فائنل جیت لیا ہے تقریباً، کیونکہ سپر فائنل میں چلے گئے، اور آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ان کے خیالات جانتے ہیں آج کی جیت کے بارے میں. السلام علیکم سر. سر بہت بہت مبارک ہو آپ کو آج کی جیت، اور ڈائریکٹ آپ فائنل میں چلے گئے. جی بالکل. تو کچھ پی ایس ایل کے آج کی جو جیت ہے اس کے بارے میں کہیے. دیکھیے بہت اچھا میچ کھیلا. آبویسلی رونکی، میں کہہ رہا تھا کہ جس ٹیم کی طرف سے بھی ہوتے ہیں وہ ٹیم جیت جاتی ہے، بیکاز رونکی جتنی فارم میں ہے ماشاء اللہ بہت ہی اچھا انہوں نے کھیلا. اور پھر دوسرا یہ کہ صاحبزادہ فرحان نے، جن کو ہم نے آج موقع دیا، انہوں نے بہت اچھی اننگس کھیلی اوپر، اور سمی نے پھر ایز یوزول میچ وننگ بالنگ کی، بہت اچھی بالنگ کی اسپیشلی ان دا لاسٹ فیو اوورز. تو وہ ٹیم ایفرٹ تھا اور رونکی نے لیڈ کیا اسے. تو آپ فائنل کو جیتنا چاہیں گے ڈیفینیٹلی، تو کیا آپ کی خواہشات ہیں؟ نہیں دیکھیے فائنل میں یہی ہے کہ ہم اپنی پوری اسٹرینتھ کی ٹیم ہو اور ہم وہاں کھیلیں، ایک اچھی کرکٹ کھیلیں. کراچی کے لیے بہت تاریخی موقع ہے، اتنا سب بھارت سب سے ملک کا سب سے بڑا شہر ہے، تو وہاں پہ ہم ان کے سامنے ایک اچھی کرکٹ کھیلیں اور وہاں پہ ٹرافی جیتیں آن دا گراؤنڈ، اور دوسری دفعہ چیمپئن بنے تین سالوں میں. وی آر ریئلی لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ. سو یونائٹیڈ وی ویل اینڈ کراچی وی آر کمنگ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.